سبھی میزبان انجمنوں کی خدمت میں گزارش ہے کہ وہ اپنے نوحے اور صدا کو صرف اور صرف 25 منٹ میں ملتوی کرنے کی سعادت حاصل کریں اور اپنے مطروحہ کلام یہاں پر جمع کر دیں۔ فیض آبادی کا کلام پیش کر رہا ہوں، جہاں جہاں بھی حضرات ہیں تصور شد حضرات، سب ہم کو ستاتے ہیں کیا، سماعت فرمائیں، جہاں جہاں بھی حضرات ہیں تصور شد ہے، سماعت فرمائیں، کیوں ارے
فرمائیے گا جہاں جا رہی ہیں، خاص طور سے شیر سے توجہ چاہتا ہوں، تصور شرط ہے۔ تصور شرط ہے، دیکھیے گا زمین بھائی خاص طور سے۔ علی اصغر کیا عالم غربت ہے، سب ہم کو ستاتے ہیں، جس سمت نظر ڈالو منظر جہاں جہاں بھی حضرات ہیں، تصور شرط ہے۔ علی اصغر کیا عالم غربت ہے، سب ہم کو ستاتے ہیں، کچھ لاشوں سے مقتل جو چاہتا ہوں، تصور شرط ہے۔ علی اصغر کیا عالم غربت ہے، سب ہم کو ستاتے ہیں، جب نیند میں ہو سانی
طور سے تصور شرط ہے. چاہتا ہوں حضرات جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی تصور چاہتا ہے تصور شرط ہے دیکھیے گا زمین پہ خاص طور سے دیکھیے گا بلال بھائی میں
हाय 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 Yeah.
زیادہ اسے توجہ چاہتا ہوں حضرات، دیکھیے کہ جہاں جہاں بھی حضرات، جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی تصور شرط ہے، خاص طور سے دیکھیے گا ضمیر بھائی بلال بھائی خاص طور سے شیخ کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں حضرات، تصور شرط ہے سر اٹھا تابوت ہے
جزاک اللہ سبحان اللہ آپ کا انجمن معصومیہ سپاہ مصروف ماتم ہے ان کے ماتم کے ملتوی کرنے کے فوراً بعد انجمن گلشن اسلام بازار بھوا کے ممبران نواخانی اسی نازنی کے لیے آمادہ رہیں گے انجمن گلشن اسلام بازار بھوا کے بعد ہماری مہمان انجمن غنچہ مظلومیہ فیض آباد کے ممبران نواخانی اسی نازنی کے لیے آمادہ رہیں دوران شب بیداری اہل سنت صاحب بیاض جناب افضال اختر افضل صاحب فیض آبادی نوحہ پیش کریں گے جو اہل سنت ہیں جناب ظہور الحسن چھوٹے لال جو اس انجمن کے سیکرٹری ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لے آئیں اور اپنا ہدیہ لیں جب کربلا کے میدان میں جناب حسنین قمر صاحب دیپو کے دست مبارک سے وہ ہدیہ لیں گے تو سکینہ اپنے بابا سے کہتی ہے بابا نہ میرا بھیا ہے نہ میرا اصغر ہے نہ میرے چچا عباس ہیں بابا جب کسی کا کوئی دنیا سے جاتا ہے تو لوگ اسے دلاسہ دیتے ہیں